अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम साजिद है और मैं मौजूद हूँ जी नासिर भट्टी साहब के पास, जो एक समाजी शख्सियत हैं और सियासत के हवाले से भी इन्होंने आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से इलेक्शन भी लड़ा है, वेलफेयर का काम भी करते हैं। मुख्तलिफ़ हवाले से कोशिश करते हैं कि जहाँ तक हो सके इंसानों की खिदमत की जाए। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मेरी दावत कबूल की और आप मेरे पास आए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब। आपका बहुत शुक्रिया, आपकी करम नवाज़ी है। मैं किस काबिल और मेरा क्या मुकाम, लेकिन आपकी ज़रा नवाज़ी है और आपने मुझे इंटरव्यू के लिए मुंतखब किया है जी। भट्टी साहब, आपको पता है कि मुल्क के जो हालात है तो बहुत इंतहाई ख़राब पोजीशन में जा रहे हैं। सियासी हवाले से देखा जाए तो अदम इस्तेकाम है और हर बंदा अपनी तरफ खींच रहा है, जिसमें हम अवाम जो आम लोग हैं तो वो बुरी तरह से पिस रहे हैं। तो आप क्या, एक बैकग्राउंड रहा है सियासी हवाले से, एक बैकग्राउंड रहा है, तो आप क्या समझते हैं कि अभी जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है तो इसको किस तरह से बेहतरी की तरफ ले जाया जा सकता है? सर, सबसे पहले देखें, अभी तो सब चीज़ें जो महंगाई और मुल्क की सूरत हाल है सबके सामने बिल्कुल सब कुछ क्लियर आ चुका है। तो मेरा ख़्याल है अब सियासतदानों के पास आपस में इत्तेफाक और इत्तेहाद के अलावा कोई और रास्ता नहीं है। इन्होंने ये ज़ाती रंजिशें बना ली हैं, इनको ख़त्म करें और सब कुछ हो सकता है। पाकिस्तान एक माशाल्लाह आपको पता है कि एक एटमी ताकत है, वो मामूली मुल्क नहीं है। और माशाल्लाह हमारे पास किस चीज़ की कमी है कि ज़रई मुल्क है, लेकिन आपने देखा कि आटे के लिए लोग ज़िल्लो ख़ार हो रहे हैं। आप ज़रा यूटिलिटी स्टोर की हालत देखें तो मैं समझता हूँ, जो मैं उस वक्त बहुत छोटा था, लेकिन एक डिपो का सिस्टम होता था भट्टो साहब के दौर में, उससे भी बुरे हालात हुए हुए हैं। तो ये इससे ज़्यादा फेलियर क्या होगी? मेरा ख्याल है कि सबको, सियासतदानों को एक दूसरे को बर्दाश्त करना चाहिए और सब्र हौसले के साथ आप वेलफेयर की तरफ जाएँ। ये एक वेलफेयर स्टेट है और ये वेलफेयर ही स्टेट रहेगी। आप अपनी मर्ज़ी से कुछ भी यहाँ नहीं कर सकते। अब एक और मसला जो हम अवाम कई सालों से देख रहे हैं कि जो भी सियासत में आता है या हुकूमत में आता है तो वो हमेशा जो चला जाता है तो उसको कोसता रहता है जी कि उसकी वजह से होके तो ये मसले खड़े हो रहे हैं, जिसकी वजह से हम अवाम जो है तो हमेशा से पिस रहे हैं। जो भी हुकूमत आती है तो वो अवाम के मसाइल को छोड़ के तो अपने मसाइल के पीछे लग जाती है। तो दिन ब दिन अवाम के मसाइल बढ़ते जा रहे हैं। आप क्योंकि सियासी हवाले से और वेलफेयर के हवाले से आम लोगों से मिलते जुलते हैं, तो आपने क्या देखा है आम लोगों के क्या मसाइल हैं जहाँ तक जो सियासतदान है वहाँ तक पहुँच ही नहीं सकते? आम लोगों के जो मसाइल आप देख रहे हैं तो वो क्या है? देखिए, बेसिकली जो फॉल्ट मैंने नोट किया है वो ये है कि यहाँ हर किसी का जो पर्सनैलिटी क्लैश बना हुआ है। देखें, अगर आपका पर्सनैलिटी क्लैश है तो पर्सनैलिटी क्लैश की भी आप कॉपी कर सकते हैं। आप तारीख उठा के देख लें भट्टो साहब की और ज़िया उल हक साहब की, मेरा पर्सनैलिटी क्लैश ही था। लेकिन देखें, ज़िया उल हक साहब ने तो एक हीरो को ख़त्म किया था, लेकिन खुद हीरो बन गए। कैसे हीरो बन गए? भट्टो साहब की तो खैर मैं क्या मिसाल दूँ, वो उनके जैसे पाए का लीडर तो पाकिस्तान की ज़मीन पे पैदा ही नहीं होगा। हाँ, एक नवाज शरीफ साहब हैं, उनके अंदर हमदर्दी और इंसानियत का बहुत जज्बा मुझे नज़र आ रहा है, बेनज़ीर थी। प्रॉब्लम तो आती ही रहती हैं और सॉल्व भी हो जाती हैं, लेकिन ये जो 7-8 साल हम पे गुज़रे हैं जी, वो मैं अल्फाज में बयान नहीं कर सकता। ये एक प्री प्लान मुझे लग रहा है पाकिस्तान और पाकिस्तान की आवाम के ख़िलाफ़, और कुछ भी नहीं। आप क्या समझते हैं मौजूदा जिस तरह से सियासी सूरत हाल है, क्योंकि आप सियासी एक बैकग्राउंड है तो इसलिए मैं आपको सियासी हवाले से ज़्यादा जानना चाहता हूँ आपसे कि मौजूदा जो सियासी सूरत हाल है, एस्टेब्लिशमेंट का रोल देखा जाता है और फिर मुख्तलिफ हवाले से ये कोशिश की जाती है कि अमेरिका ने ऐसा कुछ किया हुआ है पाकिस्तान जिसकी वजह से आगे नहीं बढ़ पा रहा है। तो आपको क्या लगता है कि कौन सा लीडर इस टाइम जो है बेस्ट है और आम जो पब्लिक हमें देख रही है तो उनके लिए आपका क्या पैगाम है? कौन से लीडर को चुने जो पाकिस्तान को एक सीधे रास्ते की तरफ ले चले या तरक्की की तरफ ले चले? सबसे पहले तो बात ये मेरे भाई के अमेरिका जो है वो हम मकरूज़ कौम है, ठीक है। हम अपने हक़ के बारे में, अपने मुल्क के बारे में तो बात कर सकते हैं, लेकिन इस टोन में नहीं हम बात कर सकते कि हर चीज़ का ज़िम्मेदार उसे ठहराएँ। अगर वो ज़िम्मेदार हों भी तो हमें सूट ही नहीं करती ये बात, क्योंकि हम, फिर बात हुई है कि हम मकरूज़ कौम हैं, एक बात। दूसरी बात ये है कि
سب سے بیسٹ سلوشن یہ ہے، آپ نے پوچھا کہ کون سا بیسٹ ہے، ایک تو کبھی بیسٹ ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ ان سب میں وہ والی کوالٹی نہیں ہے جو میں 4-5 لیڈر گن چکا ہوں، جس میں ضیاء الحق ہے، ذوالفقار علی بھٹو صاحب تھے، بے نظیر تھی، نواز شریف تھا، اس لیول کا تو ابھی نہیں ہے، لیکن یہ سارے مل کے بن سکتے ہیں۔ سب سے پہلے بیسٹ تو یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کی اور عمران خان صاحب کی صلح کرا دیں، یہ بھول جائیں کہ کس نے کتنا کھایا تھا۔ عمران صاحب کو تو میں یہی ایڈوائز کروں گا کہ یار آپ جن کے اوپر الزام لگاتے ہیں یا جن کے کان آپ نے بھرے ہیں نا کہ انہوں نے اتنا کھایا تھا، وہ ساتھ شامل تھے، آپ کی پوری ٹیم اس وقت اس بندے کے ساتھ شامل تھی، یہ چھوڑ دیں، یہ آپ چھوڑ دیں کہ آپ کس نے کتنی کرپشن کی ہے، کیا کیا ہے۔ آپ پلیز ملک کے لیے اور عوام کے لیے یہ چیزیں سائڈ پہ رکھ کے، آپ کی اتنی شخصیت ماشاءاللہ مضبوط ہے، آپ کا کریکٹر اتنا مضبوط ہے کہ آپ ان سے پولائٹ طریقے سے بھی بات کریں نا تو آپ پاکستان کے مسئلے صاحب مسائل حل ہو۔ آپ الیکشن بھی لڑ رہے تھے آزاد امیدوار کی حیثیت سے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو الیکشن لڑتے ہیں یا الیکشن میں جو کینڈیڈیٹ کھڑے ہوتے ہیں، تو عوام کس کو چنے یا کس طرح سے بہتر فیصلہ کر سکتی ہے؟ کوئی ایک رائے دے دیں تاکہ آئندہ اگر جنرل الیکشن ہوتے ہیں تو اس میں یہ ہماری جو رائے ہے تو وہ کام آ سکے، ایسے لوگوں کے جو خود سے فیصلہ نہیں کر سکتے۔ آپ نے بڑا مشکل سوال کر لیا ہے، لیکن میں اپنے ذہن اور اپنی سمجھ کے مطابق اس کا جو میری جتنا ایکسپیرینس ہے، جو تھوڑا ہے بہت ہے، اس کے مطابق میں جواب دیتا ہوں کہ یہ دیکھیں، یہ سسٹم مخلوط طریقے سے چلے گا۔ ایک بندہ دیکھیں، فار ایگزامپل یہاں بڑی مصیبت یہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی کی حکومت آتی ہے تو نون لیگ کہے گی کہ ہمارے ساتھ کرپشن وہ دھاندلی ہو گئی ہے، وہ اسلام آباد کی طرف بھاگیں گے۔ اگر نون لیگ جیت جاتی ہے تو عمران صاحب کہیں گے کہ ہمارے ساتھ دھاندلی ہو گئی ہے۔ لیکن سب سے بیسٹ یہ ہے، دیکھیں کہ ایسے سسٹم کے تحت اگر میرے دل کی خواہش پوچھیں تو میں تو یہ چاہتا ہوں کہ اس ملک کا صدر نواز شریف ہو اور وزیر اعظم عمران خان۔ عمران خان صاحب ہیں تو ان کی طرف سے پچھلے کوئی 8 مہینے سے الزام لگایا جا رہا ہے کہ جو موجودہ حکومت ہے، امپورٹڈ حکومت وہ کہتے ہیں، تو یہ الیکشن کی طرف نہیں آ رہی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں جی کہ الیکشن ہو جائیں، تو موجود جو حکومت ہے تو وہ کہتی ہے کہ اپنے ٹائم پہ الیکشن ہونی چاہیے۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں ملک دیوالیہ ہو رہا ہے تو بہتری کی طرف الیکشن ہو جائیں تو بہتری کی طرف جائیں گے۔ تو اس میں ہم عوام کو سمجھ نہیں آ رہی، عام لوگ بڑے پریشان ہیں اس وجہ سے، کیونکہ اس وجہ سے مہنگائی دن بہ دن بڑھ رہی ہے اور عام لوگ ڈپریشن میں جا رہے ہیں۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ الیکشن اس کا واحد حل ہے یا اس حکومت کو ٹائم دینا چاہیے، یہ بہتری کی طرف جا سکتی ہے؟ دیکھیے، اس کا بالکل سیدھا اور سمپل سا جواب ہے کہ عمران صاحب خود کہتے ہیں کہ میری حکومت کو اٹھا کے نون لیگ جو ہے نا مشکلات کا شکار ہو گئی ہے اور فیل ہو گئی ہے۔ تو عمران صاحب کیا چاہتے ہیں کہ ابھی چند دنوں کی اور حکومت ان کو مل جائے یا کسی اور کو مل جائے اور ان کو موقع مل جائے، یہ کہتے پھریں کہ جی ہم یہ کرنے لگے تھے، پتہ نہیں کس کے ساتھ سیٹنگ کرنے لگے تو حکومت چلے گی۔ یہ بچوں والی باتیں نہ کریں، جو کرنا ہوتا ہے نا وہ انسان نے کرنا ہوتا ہے۔ اب آپ کی حکومت چلی گئی ہے تو آپ کہیں جی میں پاکستان کو پتہ نہیں پیرس بنانے لگا تھا، میں پتہ نہیں کیا بنانے لگا تھا، تو یہ میرا خیال ہے جو سادہ لوگ، بیوقوف جذباتی لوگ ہیں، جو دیوانے ہوئے ہیں لیڈروں کے پیچھے، وہ تو کریں گے۔ باشعور بندہ کبھی بھی آپ کے اوپر یہ یقین نہیں کرے گا۔ آخر میں کیونکہ آپ کا ٹائم سر قیمتی ہے، تو آخر میں ہم جو عام عوام میں مہنگائی جس طرح سے بڑھ رہی ہے، تو اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس مہنگائی کو کس طرح کنٹرول کیا جا سکتا ہے اور بڑھنے کی خاص وجہ کیا ہے؟ ساری دنیا سٹیبل ہو گئی ہے کرونا کے بعد سے، تو ہم سٹیبل نہیں ہو رہے ہیں بلکہ دن بہ دن جو ہاں تو ہم پیچھے کی طرف جا رہے ہیں، عام لوگوں کے مسائل بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں، تو اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کیا کر سکتے ہیں؟ سر پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ کرونا تو پاکستان میں اس طریقے سے آئی ہی نہیں، ورنہ یقین کریں ہماری حالت یہ ہے کہ ہم سے لاشیں سنبھالنا مشکل ہو جاتی۔ جن ملکوں میں آیا تھا انہوں نے سنبھال بھی لیا، سارا کو سنبھال سکتے ہیں، ان کے پاس سسٹم ہے، سارا کچھ ہے، وہ بات نہیں ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہ باقاعدہ سوچ سمجھے منصوبے کے تحت یہ 7-8 سال سے پاکستان میں مڈل مین ٹارگٹ جا رہا ہے۔ مڈل مین ٹارگٹ مراد یہ ہے کہ مڈل طبقے کو، درمیانی طبقے کو انہوں نے ٹارگٹ پہ لیا ہوا ہے اور اسی کو کریش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دیکھیں، غریب اللہ تعالیٰ کسی کو نہ پیدا کرے، لیکن غریب آدمی مانگ تانگ کے گزارا کر سکتا ہے، وہ روڈ پہ بھی سو سکتا ہے، سب کچھ کر سکتا ہے۔ اور جو امیر طبقہ ہے اس کو تو کسی چیز کی کمی نہیں ہے، اس کو تو پرابلم ہی کوئی نہیں ہے، اسے تو پریشانی کی ضرورت ہی نہیں ہے، لیکن پھنس جاتے ہیں سفید پوش لوگ۔
وہ نہ بیچارے عزت کی خاطر نہ مانگ سکتے ہیں نہ کچھ، اور ان کو انتہائی تنگ کیا جا رہا ہے۔ کسی نے اگر آپ کو کہا ہے ہوا ہے، کسی کو بھی کہا ہے کہ لوگوں کے پاس بڑا پیسہ ہے، تو وہ ان لوگوں نے 32 سال گورنمنٹ کی سروس کی ہوئی ہے۔ لوگوں کو آپ 50 60 سال سے کاروبار ہے، انہوں نے کاروبار سے کمایا ہے، اس سے کسی کو پرابلم نہیں ہونی چاہیے۔ آپ مہربانی کریں، مہنگائی کو کسی بھی طریقے سے کنٹرول کریں۔ یہ سارا آرٹیفیشل گیم کھیلی ہوئی ہے، اور اس کا سارا شکار مڈل طبقہ، خاص کر وہ شکار یہ ہو جی رہا کچھ باتیں تھیں جو ناصر بھٹی صاحب سے ہم نے سنی ہیں، اور مجھے امید ہے کہ بہت سارے لوگ اس سے کافی فائدہ بھی حاصل کریں گے۔ ہم جو عام لوگ ہیں اور سیاسی جو لوگ ہیں، ان کے درمیان جو کلیش چل رہی ہے، تو اس میں میں نے کوشش کی ہے کہ کچھ باتیں جو میرے ذہن میں تھی تو وہ بھٹی صاحب سے میں پوچھوں اور آپ عوام تک پہنچا سکوں۔ سر آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ٹائم دیا ہے۔ بہت شکریہ جی، آپ کی بڑی کرم نوازی، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید ترقی دے اور ہمت دے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان ساجد خان کو اجازت دیجیے، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔